السلام السلام عليكم عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. شروع اللہ شروع کے اللہ نام کے سے نام سے جو بڑا جو بڑا مہربان مہربان نہایت رحم نہایت رحم والا ہے. والا ومن ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في حرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا حزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. اور اس سے بڑھ کر ظالم کون جو خدا کی مسجدوں میں خدا کے نام کا ذکر کیے جانے کو منع کرے اور ان کی ویرانی میں ساہی ہو ان لوگوں کو کچھ حق نہیں کہ ان میں داخل ہوں مگر ڈرتے ہوئے ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں بڑا عذاب. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فثم وجه الله إن الله واسع حليم. اور مشرق اور مغرب سب خدا ہی کا ہے تو جدر تم رخ کرو ادھر خدا کی ذات ہے بے شک خدا صاحب وسحر اور باخبر ہے. صدق اللہ العظیم.